زید بھائی، ہم سنتے اور پڑھتے آئے ہیں کہ دنیا کے پہلے انسان آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام، ان کے دو بیٹے حابیل اور قابیل، دونوں میں جھگڑا ہوا، ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو کسی وجہ، کسی سبب، کسی کارن سے مار ڈالا۔ تو کیا ہم یہ مان لیں کہ کائنات کی ابتدا سے، انسانیت کی ابتدا سے کرائم کی بھی ابتدا ہو گئی اور پہلے انسان کی اولادوں نے سب سے پہلا کرائم کمٹ کیا؟ ایک کرائم کے حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام اور قرآن کا کیا ویو ہے؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد۔ میں جیون صاحب کی کہی ہوئی بات سے بالکل سہمت ہوں کہ انسانی ہسٹری میں کرائم اتنا ہی پرانا ہے جتنا کہ انسان کی ہسٹری ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کرائم پرانا ہونے کی وجہ سے کرائم کی فطرت جو ہوتی ہے، جو اس کے اندر جو نیچر ہوتا ہے، وہ بھلے ہی زمانے بدلتے ہیں، ٹیکنالوجی بدلتے ہیں، کرائم کرنے کے انداز بھی بدل جاتے ہیں، لیکن اس کی مین سائیکالوجی جو ہوتی ہے وہ سیم رہتی ہے۔ اور یہ انسانی ہسٹری جتنی پرانی بات ہے، اور اسلام نے تو یہی نظریہ سکھایا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اپنے بھائی کی مدد کرو، چاہے وہ ظلم کر رہا ہے یا چاہے اس پر ظلم ہو رہا ہے۔ اور اس میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کمپینینز نے پوچھا کہ وہ ظلم کر رہا ہے تو ہم اس کی مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وہ ظلم کر رہا ہے تو اس کی مدد کرو، اسے روک کر۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام نے یہ سکھایا کہ کوئی کرائم کر رہا ہے، اسے بھی مدد کی ضرورت ہے، لیکن اس کی مدد یہ ہوگی کہ اسے روکا جائے، اور وہ اس کی مدد ہے ان ریالٹی، کیونکہ ہم اس کی ہیلپ کر رہے ہیں۔ دنیا اور آخرت میں اسے کانسیکوینس بھگتنا پڑے گا، دنیا کی زندگی میں اور مرنے کے بعد کی زندگی میں۔ جو کرائم وہ کر رہا ہے وہ کر کے بچ کے تو نہیں جا سکتا، کیونکہ اوپر والے کی پکڑ تو ہر کسی پر ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ حقیقت ہونے کی وجہ سے وہ انسان کی مدد کرنا ہے، اور مدد کرنے میں الگ الگ طریقے ہوتے ہیں۔ ہم یہ اگر انالائز کریں، آج اس چیز کی سیویئرٹی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے کہ آپ امیجن کریے کہ لوک سبھا میں منموہن سنگھ جی نے پچھلے جو لوک سبھا کے اندر بگننگ میں کہا تھا کہ انڈیا میں آج کورٹس میں تقریباً 30 ملین کیسز، یعنی 3 کروڑ کیسز پینڈنگ ہیں، جس میں سے صرف ہائی کورٹس میں اگر دکھایا ہے تو 40 لاکھ پینڈنگ ہیں۔ تو جب یہ سیناریو ہے، اور یہ چیز بھی رپورٹڈ کیسز ہے، کتنے سارے کیسز انرپورٹڈ ہوتے ہیں، تو یہ سب کے تعلق سے ہمیں بہت ہی سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا کہ آخر میں ایسا ہو کیوں رہا ہے، واٹ از دا ریزن، اور کیور کیا ہے، اس کا راستہ کیا ہے بچنے کا ان سارے انسانوں کے لیے، وداؤٹ اینی ڈفرینشیشن آف ریلیجن، ہر ریلیجن اور بیک گراؤنڈ کے لیے۔